नेकी करना और नेकी का साथ लेके जाना। नमाज पढ़ी नेकी कर ली, रोजा रखा नेकी कर ली, ज़कात अदा की नेकी कर ली। अगर नमाज पर अपने साथी दुकानदार को ले आए, खुद तो कब्र में चले गए, वो नमाज पढ़ता रहा, नेकी तुम्हारे साथ साथ कब्र के अंदर चलती रहेगी। बच्चों को नमाज के ऊपर डालो खुदा के वास्ते। जिस तरह माँ सुबह सुबह सर पे हाथ फेर के कहती उठ मेरा बच्चा स्कूल का टाइम हो गया, काश मेरी माँ सुबह सुबह सर पे हाथ फेर के उठ जा नमाज का टाइम हो गया। हम तो इस मामले में हाजी साहब बड़े भेड़े बड़े बदनसीब निकले। माएँ डांटती है नमाज स्कूल नहीं जा रहा तेरे बाप को बतलाऊंगी, काश माएँ डांटने लग जाए नमाज नहीं पढ़ रहा तेरे बाप को बतलाऊंगी। ओ लोगों, मरने के बाद अगर सदका जारिया चाहते हो तो अपनी औलाद को कुरान का हाफिज बनाओ। जाओ जाके हजरत मौलाना कारी मोहम्मद उस्मान की कब्र पे जाके खड़े होके पूछो तो सही, भांजा जब खड़े होके नबी की हदीस बयान कर रहा था, फरिश्ते तेरी कब्र के अंदर कौन कौन से फूलों का गुलदस्ता लेके आ रहे थे। इस मामले में मेरे अजीजों हम तो बहुत ही निकम्मे और बैड़े निकले, आपकी बात नहीं करता। यकीन जानो मैंने तो अल्हम्दुलिल्लाह जन्नत का एक टिकट ले लिया, दो के लिए अल्लाह से दुआएं कर ले, कबूल कर ले। बच्चा मेरा कुरान का हाफिज बन रहा है। रोजाना मेरे अजीजों में शायद पहले भी आप हजरात से अर्ज करता हूँ, मैं तो जब भी घर जाता हूँ रात को 3 बजे 2 बजे, आप भी मुझे 4 दिन घर से निकले हुए हो गए। कल रात को फिर मैंने मुल्तान, फिर मैंने वापिस जाना, परसों पिंडी मरी की तरफ जाना। जब भी जाऊँगा रात 3 बजे 2 बजे। बड़ी कर्मों वाली बड़ी बख्तों वाली घर वाली है, खुदा की कसमों पर हाथ रखती है कि बस अब मेरे अंदर हिम्मत कोई नहीं, ना बस सो जा आराम कर। मैं एक ही उससे बात कहता हूँ, एहसान करना मेरे पर। अगर मैं मर गया हफ्जाबाद में और कब्र बनी मेरी हफ्जाबाद में, तो मेरे 2 बच्चे अब्दुल समी और मोहम्मद माविया को रोजाना सुबह सुबह कब्रिस्तान भेज दिया करना और कहना तुम्हारा बाप कल से तुम्हारा इंतजार कर रहा है, तुम्हारे लिए मैं देसी घी के परोठे बनाती हूँ, जाओ तुम अपने बाप को नाश्ता करवा के आ जाओ। क्या नाश्ता करवाओ? 1 मरतबा सूरह फातिहा, 3 मरतबा कुल अल्लाह पढ़ के आ जाओ, तुम्हारे बाप का कब्र के अंदर नाश्ता हो जाएगा। सारा दिल तुम्हारे बाप का कब्र के अंदर सुकून से गुजरेगा। ओ मेरे अजीजों, मेरे वीरों, ओ मेरे प्यारों, अपनी औलाद को कभी प्यार से बैठ के समझाना, माथे पर प्यार करके अपने बच्चों को समझाना कि बेटा दुनिया के अंदर तो मेरे पांव दबाता है, मरने के बाद बेवफाई ना करना। और मेरे बच्चे, जब तुझे रात को बाप की चरपाई देख के बाप याद आए, सुबह कब्रिस्तान आकर हाथ उठा देना। ओ मेरा बच्चा तेरा हाथ उठेगा। एक बात आप हजरात से और अर्ज करता हूँ, पता नहीं उलमा इसके बारे में क्या कहें, लेकिन अच्छा ही गुमान रखेंगे। मेरे साथ मेरे प्यारो, अगर तेरा मेरा जनाजा उठे घर में वसीयत करके जाना। अगर पोतो दोतो वाले हो, अगर भांजे भांजियों वाले हो, बेटे बेटी वाली हो, अगर छोटी सी नन्ही मुजाहिदा घर में मौजूद हो, अगर छोटा सा बेटा घर में मौजूद हो, जिंदगी बेवफाई कर जाए, मौत आ जाए, वसीयत करके जाना। मेरी 4 साल की बच्ची के सर पे दुपट्टा उड़ाकर, मेरे 5 साल के बच्चे के सर पे टोपी उड़ाकर, अगर इसे चलने ना है तो गोदी में उठा के कब्रिस्तान ले आना। जब मेरी कब्र तैयार हो जाए, लोग कहेंगे आ जाओ मट्टी डालो, लोग कहे आ जाओ फातिहा पढ़ लो, तो उस वक्त मेरी बच्ची को मेरी कब्र के पास लाकर, मेरे बच्चे को मेरे कब्र के पास लाकर यूं करके नन्हे हाथ उठवा देना और कह देना बेटे बाप की कब्र पे खड़ा होकर एक मरतबा कह दे अर्रहमान रहीम। बेटा जब नन्हा यूं करके हाथ उठा के कहेगा अर्रहमान रहीम, अल्लाह हिसाब लेने वाले फरिश्तों को वापस बुलाएगा और कहेगा नन्हा सा बच्चा छोटे छोटे हाथ करके मुझे दिखा के कह रहा था रहमान रहीम, ए रहमान रहीम, मैं अपने बाप की मगफिरत की तरह से भीख मांगता हूँ। उस नन्हे से बच्चे के हाथों को उठा देखूं, फिर मैं उसके बाप को अजाब दूं। मैं अल्लाह की गैरत गवारा नहीं करती। लेकिन हाय मेरी बदनसीबी, हाय मेरी बदनसीबी, मैंने बच्चे को अंग्रेजी की पोयम सारी याद करा दी, मेरा बच्चा सूरह इखलास याद ना कर सका। कहाँ चले गए वो माँ बाप जो अपने बच्चे को चवन्नी अठन्नी दे के कहते थे, 5 पैसे दे के कहते सुना बिस्मिल्लाह। हमने अपनी मस्जिद के इमामों को, ऐसे बुजुर्गों को देखा जो जेब में टॉफियों की थैली लेके चला करते थे। अल्लाह अकबर, जो बच्चा मस्जिद में नमाज पढ़ने आया करता था उसे टॉफी मच्छी दिया करते थे। अल्लाह अकबर, बच्चा शौक से अल्लाह के घर के अंदर आया करता था।
خدا کے واسطے میرے پیارو، جب نماز پڑھنے کے لیے آیا کرو اپنے بچوں کو ساتھ لے کے آیا کرو۔ جب تمہارا بچہ تمہارے ساتھ کھڑا ہو کہ ننھا مجاہد سجدہ کرے گا، میرے سجدے پر خدا کو بے شک غصہ ہے، ننھے مجاہد کے سجدے پہ خدا کو پیار آئے گا، اس کے سجدے کی برکت سے اللہ تیرا میرا بیڑا بھی پار فرما دے گا۔ ملتان کے غیور مسلمانوں، حضرت حافظ صاحب بھی بچیاں چھوڑ کے گئے ہوں گے، ایک بیٹی نے کہاں سے آنا تھا، جب اسے خبر ملی کہ باپ کا انتقال ہو گیا، پوچھو اس دن یعنی سے تیرے پہ کیا گزرا۔ لڑکے نے تو لوگوں کے گلے لگ لگ کے اپنے آنسو اپنے بوجھ کو ٹھنڈا کر لیا، وہ نعمانی کون سی دیواروں کے ساتھ ٹکرے مارتی، اور جب اس نے آ کے باپ کو دیکھا ہوگا اور کہا ہوگا ابا 4 دن پہلے تو میرے سے ملاقات کر کے آیا اور کہا تھا کہ اس عید پر بیٹی جلدی آ جائیو، چھٹیوں بچوں کی آئیں گی جلدی آ جائیو۔ ابا مجھے کیا پتا تھا، اگر مجھے پتا تھا کہ اب جا رہا ہے واپس نہیں آئے گا میں تجھے 4 دن اور روک لیتی۔ اماں سے آ کے پوچھا ہوگا اماں ابو کہاں چلے گئے؟ یہ سوال حضرت حافظ صاحب کی بیٹی نے نہیں کیا، یہ سوال تیری میری بیٹی بھی کرے گی اور کہے گی چاچا بتا میرے ابو کو کہاں چھوڑ کے آئے۔ ہم نے ایسی یتیم بچیوں کو بھی دیکھا کہ جن کو سارا خاندان والا چمچی منہ کے اندر ڈال کے کہہ رہا تھا چاول کھا لے، کہہ رہی تھی نہیں میں اپنے ابو کے ہاتھ سے کھاؤں گی، میں اپنے ابو کو لے کے آؤ۔ اسے کیا پتا ابو کہاں چلا گیا، فرشتہ ماں پکڑ کے ایسی جگہ لے گیا، قیامت تو آ سکتی ہے ابو واپس نہیں آ سکتا ہے۔ او لوگو، میں تو بچیوں سے حافظ صاحب کی عرض کروں گا کہ میری بیٹیوں اپنے باپ کو ہر دعا میں یاد رکھنا، ظہر میں یاد رکھنا، فجر میں یاد رکھنا، روٹی پکاتی ہوئی جھاڑو دیتی ہوئی کہنا اللہ ابے کی مغفرت فرما دے۔ او لوگو، اگر تمہارا کوئی کام بڑھتا کوئی نہیں، عبدالحنان سے دعا کرانے سے پہلے، کسی فقیر سے دعا کرانے سے پہلے جاؤ گھر کے اندر اگر تمہاری ماں موجود ہے اس سے دعا کرواؤ۔ مولوی صاحب ماں کا تو انتقال ہو گیا، کا بہن تو موجود، کا وہ سسرال چلی گئی، اور کون ہے؟ مولوی صاحب گھر کے اندر بیٹی ہے، کہ جلدی کر اٹھ دیر نہ کر، جا کے بیٹی کو کہ میرے حق میں دعا کر دے۔ ایک آدمی ایک اللہ کے ولی کے پاس آیا اور آ کہنے لگا حضرت جی میرا کام بڑھتا نہیں، بگڑا پڑا ہے، سال ہو گئے۔ فرمایا گھر میں ماں ہے کہ فوت ہو گئی، بہن ہے کہ اس کو رخصت ہو گئی، اور کون ہے کہ گھر میں بیٹی ہے، کہ جلدی جاؤ اسے جا کے کہے کہ میرے لیے دعا کر۔ گھر گیا اور بیٹی کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے کہنے لگا بیٹی آج ہاتھ اٹھا کے میرے لیے دعا کر۔ کہنے لگی ابو کیا بات ہے؟ کہ تمہارا باپ پریشان ہے۔ کہنے لگی اچھا ابا اپنی مانگو گی، رات کو مانگو گی۔ وہ بیٹی جب رات کو مصلے پہ بیٹھی اس نے رو کے دکھایا، ایسا روئی خدا کا عرش اس کی حرکت کے اندر آ گیا۔ اللہ نے فرمایا فرشتوں جلدی جاؤ اس بیٹی کی آنسو صاف کرو، بیٹیاں کرو نہ میرے سے دیکھا نہیں جاتا۔ صبح جو آدمی کام نہیں کرتا تھا وہ دروازے پر آ گیا، کہنے لگا ایسا تو نے رات کیا کام کیا کہ میں بستر میں بے چین ہو گیا اور مجھے کسی نے کہا جلدی کر اس کا کام کر دے۔ وہ آدمی رو کے کہنے لگا نہیں میں نے تجھے بے چین نہیں کیا، بیٹی کے اٹھے ہوئے ہاتھوں نے تجھے بے چین کر دیا۔ جمادی الثانی کا مہینہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی ولادت کا مہینہ ہے، چھوٹی سی عمر ہے، ابو جہل پیچھے پیچھے چل رہا ہے، اما فاطمہ آگے آگے جا رہی ہے۔ ابو جہل نے موقع کو غنیمت جانا، اسے چھیڑنے کی عادت تو تھی، اس نے رحمت دو عالم کی شان میں گستاخی کر دی۔ اما فاطمہ نے پیچھے مڑ کے دیکھا، کہنے لگا ابو جہل ٹھیک ہے میں بچی ضرور ہوں لیکن میں اپنے باپ کی شان میں گستاخی نہیں برداشت کروں گی، اب کرے گا میں تیرا منہ توڑ دوں گی۔ ابو جہل آگے بڑھا، جیسے بچیوں کو کہتے چل اپنا کام کر، چل گھر جا۔ اللہ اکبر، سیدہ کہتی ہے ابو جہل نے میرے منہ پہ یوں کر کے تھپڑ مارا کہ چل اپنا کام کر۔ ابا منہ پر ہاتھ رکھتے ہوئے گھر آ گئی۔ حضور نے پوچھا بیٹی منہ پہ ہاتھ کیوں رکھا ہے؟ کہ ابا تیری شان میں گستاخی برداشت نہ ہوئی، ابو جہل نے میرے یہاں تھپڑ مار۔ اب بھی دیکھ لو ملتان والو، کسی کی بیٹی کے سامنے کسی کے باپ کو کچھ کو، بہن کے سامنے بھائی کو کچھ کو، خدا کی قسم آپے سے باہر آ جاتی ہے۔ سسرال کے اندر جا کے دیکھو اگر تمہارے سے کوئی ظلم کرتا ہے کہتی میں اپنے باپ کو بتلاؤں گی، میں اپنے بھائی کو بتلاؤں گی۔ او بھائیو، جو بہنیں تمہیں مصلے پر یاد رکھتی ہیں تم بھی ٹیلی فون کر کے کبھی یاد کر لیا کرو۔ ہاتھ چہرے پہ ہاتھ ملتے ہوئے حضور نے فرمایا بیٹی کیا ہوا؟ کہ ابا ابو جہل آپ کی شان میں گستاخی کر رہا تھا، میرے ابا جان میرے سے رہا نہ گیا، میں نے کہا تیرا منہ توڑ دوں گی۔ وہ جنگجو تھا، آگے بڑا دلیر تھا، امت کا فرعون تھا، منہ پر تھپڑ مارا۔ حضور کی اکھیوں میں آنسو آ گئے، فرمایا بیٹی اٹھ جلدی کر۔ کہ ابا کہاں جاؤں؟
کہ جا میرے چاچے حمزہ کے پاس چلی جا، اپنے دادے کے پاس چلی جا اور جا کے کہہ دادا ابو مکے کے فرعون نے سردار نے میرے منہ پہ تھپڑ مارا۔